बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ZZ मेंटोर। आज काफ़ी दिनों की मसरूफ़ियत के बाद आज हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं, दोबारा से अपने चैनल के ऊपर अपलोड करेंगे इंशाल्लाह। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल ZZ मेंटोर सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको टाइमली मिल सकें और आपकी इंशाल्लाह लाइफ में बहुत सारी लर्निंग भी होगी और बहुत सारा आपको मोटिवेशन भी मिलेगा और इंशाल्लाह आपको इससे और आपके दोस्तों को इससे फ़ायदा होगा। अपने फ्रेंड्स तक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो अभी हम कुछ डिफरेंट टॉपिक्स हैं। आज मैं टीम से ये डिस्कस कर रहा था कि कौन से ऐसे टॉपिक्स होने चाहिए जिसके ऊपर आज हम वीडियो बनाएं। तो उसमें डिफरेंट टीम मेंबर्स के जो पॉइंट्स थे वो डिफरेंट थे, तो वो मैं आज आपसे थोड़ा शॉर्टली डिस्कस करूँगा। सबसे पहले तो एक ये क्वेश्चन था कि जी इंसान लाइफ में फ़ेल क्यों होता है और उसके बाद दोबारा बहाल उस लेवल पे क्यों नहीं होता। क्योंकि अगर सक्सेस वो थोड़ी बहुत अचीव कर लेता है उसके बाद दोबारा वो कहीं गिर जाता है या उसके क्राइसिस आ जाते हैं और दोबारा वो अपनी लाइफ में अपने आप को स्टेबल नहीं कर पाता या आगे नहीं बढ़ पाता। तो उसकी क्या रीज़न्स होती हैं। और कुछ लोग होते हैं वो अपने आप को स्टेबल करके दोबारा से आगे निकल जाते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि लाइफ में कामयाबी नाकामी लाइफ का एक ऐसा है, अगर एक लाइफ बिल्कुल एक लाइन पे जा रही और आप कभी फेल ना हुए हों तो उस लाइफ का भी कोई चार्म नहीं रहता और वो कोई लाइफ नहीं रहती। और अगर आप एक लाइफ में बार बार फेल हो रहे हो तो फिर वो भी आपके लिए एक सवालिया निशान है कि आप हर बार फेल क्यों होते हैं। इंसान डेफिनेटली गलतियां रोज़ करता है और गलतियों से इंसान सीखता है। तो सबसे पहले तो ये कि इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। नेवर एवर गिव अप, सक्सेस इज़ योर। ये तो अल्लाह का कानून है कि आपकी एफ़र्ट्स कभी भी ज़ाया नहीं जाती। आपको अपने आप पे और अल्लाह पे इतना स्ट्रॉन्ग बिलीव होना चाहिए कि आप जो काम करेंगे उसमें आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। अब उसमें देखना है कि आपके इंटेंशंस क्या हैं, आप वो काम किस लिए कर रहे हैं। आप या तो अपने आप को पर्सनल बेनिफिट के लिए कर रहे हैं या लोगों के बेनिफिट के लिए कर रहे हैं। तो डिफरेंट लाइफ में कोई बिज़नेस है, कोई कारोबार है आप कर रहे हैं, कोई भी काम है, कोई जॉब है या कुछ भी काम है लाइफ में जिसमें आप एक बार उसका डिटर्मिनेशन कर लेते हैं कि हमने करना है, फिर आप उसको एफर्ट्स करते हैं, मेहनत करते हैं। एक टाइम आता है आप थक हार जाते हैं कि यार इससे आगे अब मैं नहीं कर सकता। जब आप हिम्मत हार के बैठ जाते हैं तो फिर आप फेल हो जाते हैं, फिर आप आगे नहीं जा सकते। या आपने अरूज देखा लाइफ में, उसके बाद आप किसी वजह से क्राइसिस में चले गए या बिल्कुल आप ज़ीरो पे आ गए, बिल्कुल रोड पे आगे कह लें। तो उसके बाद अगर आपने हिम्मत हार ली, आप बैठ के, तो आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते और आपकी लाइफ उस तरह से बहाल नहीं हो सकती। तो ये चीज़ें लाइफ का ऐसा है, नशेब व फराज ज़िंदगी में आते रहते हैं। तो आप अगर अपनी हिम्मत बांध के अपने आप को मोटिवेट करें, अपने आप को हौसला दें, अल्लाह पर तवक्कल करें और दोबारा से एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करें, दोबारा से एक नई हिम्मत बांधें, सोच का महवर अपना बदलें और इंटेंशंस बदलें और अल्लाह की मखलूक और अल्लाह की रज़ा के लिए नए सिरे से उठें, नए जोश जज्बे के साथ, तो ज़रूर आपको एक ना एक दिन वो मंजिल ज़रूर मिलती है और आप कामयाब दोबारा से हो जाते हैं। दोबारा अगर आप फिर नाकाम होते हैं तो फिर आप वही दोबारा से आप अपनी हिम्मत बांध के नए सिरे से उठ सकते हैं। लाइफ में कई बार ऐसा होता है, मेरी अपनी लाइफ में हुआ ऐसा, लेकिन अल्लाह ने हिम्मत दी, अल्लाह के फजल से दोबारा से हिम्मत करके बहुत से क्राइसिस में गए हम, फिर वापस उरूज ज़वाल के काफ़ी सारे फेजेस देखे। तो ये एक लर्निंग का बड़ा ऐसा होता है, कुदरत की तरफ से इंसान को लर्निंग होती है, एक ठोकर होती है जिससे बंदा सीख जाता है। वो खामियां दूर हो जाती हैं जो इंसान को कामयाबी के दौरान शायद नज़र नहीं आती। तो जब ये एक ठोकर लगती है और अल्लाह की तरफ से एक लर्निंग आती है तो उसमें बंदा बहुत सारा सबक सीख जाता है। तो लर्निंग अपनी मिस्टेक्स से करनी चाहिए और उससे अगला प्लान करना चाहिए कि नेक्स्ट वो लर्निंग हमने ताकि दोबारा ना करनी पड़े। कुछ और मिस्टेक्स डेली लाइफ में होती हैं इंसान से, लेकिन ये कि बार बार एक मिस्टेक रिपीट नहीं करनी चाहिए। रिपीट करेंगे तो फिर आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे। तो दूसरा पॉइंट था जी कि अपने आप से जंग कैसे जीतें। बड़ा ज़बरदस्त क्वेश्चन था ये भी एक, कि अपने आप से जंग का मतलब ये है कि इंसान के अंदर भी जंगें हो रही होती हैं, तूफ़ान आ रहे होते हैं बड़े बड़े, और उन तूफ़ानों का मुकाबला आपने कैसे करना होता है। आपकी एक अपनी विल पावर होती है और उसके ऊपर आपने अपना दारोमदार होता है। उसमें दो जंगें हो रही होती हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव। पॉजिटिव डायरेक्शन इंसान को पता भी होता है, वो आपका ज़मीर होता है, वो बुरी चीज़ों पर मलामत भी कर रहा होता है। और जो दूसरी जंग आप उसकी नेगेटिव चीज़ों के अलावा अपनी ख्वाहिशात होती हैं, वो ख्वाहिशात होती हैं बेसिकली ज़ाती ख्वाहिशात, जो इंसान के दिमाग में अल्लाह ने एक केमिकल डाला है जिसको डोपामीन कहते हैं। उसको बोलें तो डोपामीन भी कह सकते हैं, वो ज़ाती ख्वाहिश भी होती है, या उसको आप नफसानी ख्वाहिशें भी कह सकते हैं कि सिर्फ़ अपनी ज़ात को बंदा देखता है। चाहे वो पैसा कमाना है, कोई लाइफ में एंजॉयमेंट करनी है, कुछ भी करना है, तो वो डोपामीन जो है ना वो खुश हो रहा होता है। उसकी जो खुशी के जो केमिकल्स होते हैं वो डोपामीन्स होते हैं। और डोपामीन्स कभी भी उसका पेट नहीं भरता। आप उसको भले जितनी मर्ज़ी बचपन से लेके मरते दम तक, बूढ़ा होने तक आप उसको जितना मर्ज़ी खिलाते पिलाते, डोपामीन का पेट कभी भरने वाला नहीं है। तो डोपामीन ही वही चीज़ है जिसके खिलाफ हमने जंग करनी होती है बेसिकली। तो उसको जब आप कंट्रोल में ले लेते हैं
تو پھر آپ اپنی ذاتی خواہشات کو سائڈ پہ رکھ کے ضروریات زندگی کو پورا کرتے ہوئے آپ پھر لوگوں کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے جب کام کرتے ہیں تو اس کام میں برکت بھی آتی ہے اور آپ لائف میں آگے بھی بڑھتے ہیں. تو اس لیے سب سے مشکل ترین جو مرحلہ تو ہے اپنے نفس کے خلاف، اپنی خواہشات کے خلاف، اپنی ذاتیات کے خلاف جنگ کرنے کا مرحلہ ہوتا ہے، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اپنی روحانی تربیت بھی بہت ضروری ہوتی ہے. تو اپنی آپ کی اصلاح کرنا دنیا میں سب سے مشکل ترین کام ہوتا ہے، لیکن اس کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ مشکل ہے تو ہم نے بس چھوڑ دیا، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. مشکل کام دنیا میں کوئی بھی ہوتے ہیں وہ کرنے چاہیے اور ہمت نہیں ہارنی چاہیے، اور اپنے آپ کے خلاف ڈیلی اپنا انالیسس کیا جائے لازمی کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، کیا کیا مسٹیکس کی ہیں، کیا کیا چیزیں میں نے اپنی ذاتی خوشی کے لیے کی ہیں، بھلا لوگوں کو اس میں کیا فائدہ ہوا یا نہیں ہوا. اگر آپ صرف اپنی ذاتی کے لیے چیزیں ہر کام ہر روز کریں گے تو وہ ایک ٹائم آئے گا اس میں سے جو ہے نا بہت سارے پرابلم کریٹ ہو جائیں گے اور آپ لائف میں ناکامی کی طرف آٹومیٹکلی چلے جائیں گے، اور اس میں اللہ کی رضا بھی نہیں ہوتی اور بندہ دنیا اور آخرت دونوں کے لحاظ سے ناکام ہو جاتا ہے. تو اس میں اپنے آپ کے ساتھ جنگ ڈیلی کرنی چاہیے اپنے یہ ڈوپامین کے خلاف. کہ ڈوپامین کی کوئی بات نہیں سننی، بلکہ اس کو تو آپ یہ کہہ لیں کہ اس کو اسرائیلی کا نام دے دیں کہ یہ اسرائیلی ہے بھائی، یہ آپ کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے انسان کو. تو اس کی جو ضروریات زندگی ہیں صرف وہ کی جائیں، چاہے کھانے پینے میں ہیں، گھومنے پھرنے، انجوائے کرنے لائف میں، بزنس میں، کام میں، باقی جو بھی آپ کی چیزیں ہوتی ہیں اس کو ضروریات زندگی تک رکھا جائے. خواہشات کو خواہشات کو مطلب کنٹرول کرنا بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ تبھی کنٹرول ہوگا جب آپ کا ڈوپامین کنٹرول ہوتا ہے، تو پھر آپ لائف میں جنگ کو جیت سکتے ہیں. تو اس کے لیے بڑی پی کاٹنی پڑتی ہے، بڑے مشکل مرحلات سے گزرنا پڑتا ہے، بہت سی سیکریفائس دینی پڑتی ہے. نیکسٹ پوائنٹ تھا جی کہ زندگی میں کامیابی کی راہ میں آنے والے خطرات یا خوف کو کیسے دور کیا جائے. ڈیفینیٹلی کامیابی جب آپ ایک اپنا ٹارگٹ بڑا رکھتے ہیں تو بڑی پرابلمز آپ کو فیس کرنی پڑتی ہیں، بڑے چیلنجز آپ کو لائف میں آتے ہیں. جتنی بڑی منزل ہوگی اتنی زیادہ ہرڈلز لائف میں آئیں گی اور اتنے زیادہ خوف اور خطرات ہوں گے، اتنے زیادہ آپ کے لیے جو پرابلمز کریٹ کرنے والے اور پرابلم کھڑے کرنے والے بہت سارے لوگ ہوں گے. اپنے ہی لوگ کھڑے کر دیتے ہیں راہ میں رکاوٹیں. تو ان کو آپ نے ہمت نہیں ہارنی ہوتی، ہمت باندھنی ہوتی ہے، اور آپ کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، ایک آپ کا ویژن، ایک مشن ہے، اس پہ آپ کام کر رہے ہیں. تو اس میں پھر آپ کو خطرات یا خوف جو آئیں گے تو ان کو آپ نے اوور کم ایسے کرنا ہے کہ توکل سب سے پہلے اللہ پہ کرنا ہے. پھر اپنے آپ پہ سیلف بلیو آپ کا اتنا اسٹرانگ ہو کہ کتنی بڑی پرابلم پریشانیاں کیوں نہ آئیں، آپ کا یہ اسٹرانگ بلیو ہو کہ بھائی میں ان سے نکل جاؤں گا. اگر آپ ان کے آگے ہمت ہار گئے تو وہ پریشانیاں آپ کو کچل کے آگے نکلیں گی. اگر آپ ان کے آگے ڈٹ کے کھڑے ہوئے تو وہ پریشانیوں کو کچل کے آپ آگے نکل جائیں گے. وہ ساری مشکلات، خطرات، خوف آپ کے دور ہو جائیں گے. تو دل میں سم ٹائم دل و دماغ میں وسوسے چل رہے ہوتے ہیں، یہ بھی ایک آپ کا ڈوپامین کا ہوتا ہے اور شیطانی وسوسے ہوتے ہیں جو انسان کو آگے نہیں بڑھنے دیتے. تو آپ کی ول پاور اتنی اسٹرانگ ہو، اللہ پہ بلیو اتنا اسٹرانگ ہو کہ میں جو کام کروں گا وہ اللہ کی رضا کے لیے بھی کروں گا، وہ اچھا کام ہوگا چاہے آپ کا جو بھی کام ہے. تو وہ جب اچھا کام کرتے ہیں، آپ کی انٹینشنز اچھی ہیں، آپ کے ارادے اچھے ہیں، تو وہ خوف و خطرات لائف میں کچھ بھی زیادہ امپورٹنٹ اتنے نہیں ہوتے. آپ ان کو کچل کے آگے جا سکتے ہیں لائف میں. لیکن یہ کہ آپ کی ڈٹرمنیشن اسٹرانگ ہو اور آپ اس کو ٹیناسٹی آپ کی ہو، ریگولر آپ کچھ نہ کچھ اس چیز کے اوپر ایک سٹیپ آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہوں، تب یہ چیزیں آپ کو ہائی رکاوٹیں زندگی میں آپ کی دور ہو سکتی ہیں. یہ لاسٹ پوائنٹ ہے کہ زیادہ سوچنے کے فائدے اور نقصانات جو ہے نا وہ ڈیفینیٹلی اچھے بھی ہوتے ہیں اور برے بھی ہوتے ہیں. کچھ لوگ تو زیادہ سوچنے کی وجہ سے آگے نکل جاتے ہیں اور کچھ جو ہے نا وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اس میں دیکھیں جی سوچ کو بدلنا چاہیے بالکل ہر انسان کو. اور سوچ کا مطلب یہ کہ آپ پازیٹیو ہر چیز کو پازیٹیو سوچیں اور اللہ سے پازیٹیو گمان کریں. جب آپ چیزوں کو پازیٹیو گمان کرتے ہوئے، پازیٹیو سوچتے ہوئے کسی پوائنٹ کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں، ورک کر رہے ہیں، یا کوئی بھی آپ کو ایک ٹارگٹ دیا گیا اس کے اوپر آپ ورکنگ کر رہے ہیں، تو اس کے اوپر آپ نے ڈیلی اس کے پازیٹیو اسپیکٹس سامنے رکھنے ہیں. نیگیٹو آنے چاہیے سامنے، لیکن ان کو آپ نے یہ ان سے خوف کے ان کو دماغ پہ حاوی نہیں کر دینا کہ نیگیٹو پوائنٹس آ گئے، یہ چیزیں ہوں گی تو میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو کل اللہ پہ پھر میں بتاتا ہوں کرنا چاہیے، اور اس کو پازیٹیولی ہر چیز کو آپ نیگیٹو سے بھی پازیٹیو نکال سکتے ہیں. تو جتنا زیادہ آپ پازیٹیولی چیزوں کو سوچیں گے اور اللہ کی قدرت کے نظام کے تحت ان چیزوں کو آبزرو کریں گے تو اس میں آپ کو اچھی اچھی چیزیں ملیں گی اور ایکسپلوریشن آپ کی ہوگی، آپ آگے بڑھتے جائیں گے. بجائے اس کے کہ کسی چیز میں آپ ناکام ہو گئے اور آپ صرف سوچنا شروع کر دیں گے اسی چیز کو نیگیٹیولی، تو وہ نیگیٹیولی آپ کو دماغ کے اوپر جو اثرات پڑیں گے وہ سارے آپ کا پورے برین کا جو ہے نا وہ ستیہ ناش کر کے چھوڑ دیں گے. تو اس لیے پازیٹیو سوچنا دماغ کی خوراک ہے، تو نیگیٹو سوچنا دماغ کو کھا جانے کے برابر ہوتا ہے. تو جتنا آپ اچھی چیز پہ ورک کر کے اچھا سوچ کے آگے بڑھتے جائیں گے اسٹیپ وائز اور خوشی کے ساتھ آگے نکلیں گے تو آپ لائف میں سکسیزفل ہوتے جائیں گے. لیکن اگر آپ ایک ہی پوائنٹ کو لے کے سوچتے ایک غلطی ہو گئی، کوئی ناکامی ہو گئی، اور آپ اس کو سوچ کے بس ڈپریشن میں چلے گئے تو پھر تو آپ کا کسی کام کا انسان نہیں رہتا. پھر وہ یہی سوچے گا کہ میں اس کام میں ناکام ہوں تو میں سارے کاموں میں ناکام ہوں. وہ جس نے بلب ایجاد کیا تھا اس نے بھی 999 بار ٹرائی کی تھی تو آخری بار جا کے کامیاب ہوا تھا. تو اس طرح اور بھی لائف میں بہت سی ایگزامپلز ہیں.
جو لوگ ہمت نہیں ہارتے لگاتار ایک کام کے پیچھے لگے رہتے ہیں اور اس کو مزید امپرومنٹ کرتے رہتے ہیں. سوچوں میں بھی امپرومنٹ آنی چاہیے, پھر جا کے وہ کام میں آپ کو کامیابی ملتی ہے. تو باقی انشاءاللہ نیکسٹ آپ لوگوں نے بھی کسی ٹاپک پہ کوئی ویڈیو کا آپ کا ہو ارادہ کہ بنائی جائے تو آپ ضرور اپنے ہمارے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور پھر انشاءاللہ ہم اس ٹاپک پہ اچھی سی ویڈیو بنائیں گے. اینڈ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. اپنے فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.